السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم آج کی اس ویڈیو میں میں آپ حضرات کی خدمت میں ایک آسان اور لاجواب عمل پیش کرنے والا ہوں اگر کسی شخص کے جسم میں کسی بھی طرح کی پریشانی ہو یا کسی بھی طرح کی تھکاوٹ ہو چاہے یہ تھکاوٹ کسی وجہ سے آئی ہو یا بغیر کسی مطلب کی آئی ہو اور آپ نے اس پریشانی کو دور کرنے کے لیے کئی ڈاکٹروں سے علاج بھی کرایا ہو کئی ڈاکٹروں سے آپ نے دوائی بھی لی ہو لیکن آپ کو بالکل بھی کوئی فائدہ نہ ہوا ہو آج میں آپ کو اس ویڈیو میں ایک ایسا عمل بتانے والا ہوں اگر آپ اس عمل کو مکمل یقین کے ساتھ کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کے جسم سے ہر طرح کی پریشانی ایسے ختم ہو جائے گی جیسے کہ وہ پریشانی آئی ہی نہیں تھی اگر آپ اس عمل کو جاننا چاہتے ہیں میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ یہ عمل آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آ جائے اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تو چلیے شروع کرتے ہیں سب سے پہلے آپ عمل کرنے کا طریقہ جان لے کہ آپ یہ عمل کس طریقے سے کرے یہ عمل کوئی بھی شخص کر سکتا ہے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو کسی بھی عمر کا شخص یہ عمل آسانی کے ساتھ کر سکتا ہے اور ہر ایک شخص کو اس عمل کو کرنے کی اجازت ہے یہ عمل آپ کسی بھی دن سے کرنا شروع کر سکتے ہیں اور کسی بھی وقت یہ عمل آپ کر سکتے ہیں چاہے یہ عمل آپ وضو کے ساتھ کرے یا بے وضو کرے جیسا آپ کا دل چاہے یہ عمل آپ کر سکتے ہیں عمل آپ کو اس طریقے سے کرنا ہے سب سے پہلے آپ ایک گلاس پانی لے اور پانی لینے کے بعد آپ اس اسم کو یا اللہ یا اللہ یا اللہ اس اسم کو آپ 111 بار پڑھ کر آپ پانی کے اوپر آپ دم کر دے دم کر دینے کے بعد اس پانی کو آپ اپنا چہرہ قبلے کی جانب کر کے اس پانی کو آپ 3 سانس میں پی لے یہ عمل آپ کو 7 دن تک لگاتار کرنا ہے روزانہ آپ کو ایک گلاس نیا پانی لینا ہے اور عمل کرنا ہے اسی طریقے سے جیسا کہ آپ نے پہلا دن کیا ہے انشاءاللہ تعالی 7 دن کے پورا ہوتے ہوتے اس سے پہلے ہی آپ آرام و سکون ضرور محسوس کریں گے اور آپ کو کسی بھی طرح کی دوائی کسی بھی طرح کی علاج کرانے کی آپ کو بالکل بھی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ تعالی اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ثواب کی نیت سے ویڈیو کو لائک کر دے اور اپنے دوستوں میں اپنے ساتھیوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ